अस्सलाम वालेकुम। पेशी खिदमत है कहानी तख्लीक का चौथा और आखिरी हिस्सा। मैं अब किसी तौर भी इस मकान में रुकना नहीं चाहता था। चनाचा मैं उठा और वहाँ से निकल आया। बाहर आते हुए वो मेरे साथ आया और उसने कहा, इंजन के शोर में अजनबी की आवाज़ उभरी, शिराजी तुमसे ज़रूर मिलने आएगा। और मेरे जहन को शदीद झटका लगा। पहले गियर में आगे बढ़ने वाली गाड़ी एक झटके से रुक गई। शिराजी मेरे दिमाग पर हथौड़े बरस रहे थे और जीप का इंजन उड़ा रहा था। उसने फाटक अंदर से बंद कर लिया और फिर उस हैवला निगाहों से ओझल हो गया। तो ये शिराजी है, वही शिराजी जिसने नाइमा की ज़िंदगी तबाह कर दी थी, जिससे मैं और नाइमा बेपनाह नफरत करते थे। नाइमा जिससे बेहद खौफजदा थी, लेकिन इस जादूगर इंसान के बारे में नाइमा ने कभी तो कुछ नहीं बताया था। आखिर क्यों? उसने मुझसे अपनी ज़िंदगी का ये अहम पहलू क्यों पोशीदा रखा है? वो तो मुझसे बेपनाह उल्फत का इजहार करती है। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे नाइमा और शिराजी दोनों ने मिलकर मुझे अहमक बनाया है और मेरे जहन में चिंगारियां भर गईं। दूसरे लम्हे मैंने जीप आगे बढ़ा दी। नाइमा के और मेरे ताल्लुकात का इन्हिसार अब इस बात पर था कि नाइमा मुझे शिराजी के बारे में सब कुछ बता दे, फिर इस जादूगर बूढ़े को भी देख लूँगा। जीप खराटे भर रही थी और मैं खुलता रहा। फिर मैं वहाब की कोठी पहुंच गया। दोनों औरतें पुरसकून थीं और आपस में हंसकर गुफ्तगू कर रही थीं। वहाब साहब कहाँ रह गए ज़याद भाई? वहाब की बीवी ने पूछा। सोना हार चले गए हैं, मुमकिन है शाम तक वापस आ जाएंगे। ओह, अचानक चले गए? कह तो रहे थे मुझसे। आइए बैठिए। इस वक्त इजाज़त दो, फिर आएंगे। ऐसी भी क्या जल्दी? वहाब आ जाएं फिर चले जाइए। इस वक्त जाने दो, फिर आएंगे, मैंने हतुल इम्कान वहाब की बीवी से कहा और नाइमा को कोई एहसास ना होने दिया। हालांकि जहन बुरी तरह खोल रहा था। नाइमा को घर लाते हुए रास्ते में मैंने कोई बात ना की। क्या बात है ज़याद, खामोश हो? घर पर नाइमा ने जीप से उतरते हुए कहा, लेकिन मैंने कोई जवाब ना दिया और खामोशी से उसे सहारा दिए हुए अंदर ले आया। ड्राइंग रूम में पहुंचकर मैंने उसे सोफे पर बिठा दिया और ख़ुद उसके सामने बैठ गया। क्या बात है ज़याद, तुम्हारे चेहरे पर कुछ अजीब तासुरात हैं। मैं तुमसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ नाइमा। कहो क्या बात है? वो शदीद हैरत से बोली। क्या मैं तुम्हारे लिए नाकाबिले एतबार इंसान हूँ? हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। कैसी बात कर रहे हो ज़याद? तब फिर तुम्हारी ज़िंदगी के कुछ पहलू अभी तक मुझसे पोशीदा क्यों हैं? मैं नहीं समझी ज़याद। मैं शिराजी के बारे में तफसील जानना चाहता हूँ। मगर क्यों? इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ गई? नाइमा के चेहरे का रंग बदल गया। क्या उसका कद 4.5 फुट फैलाव का है और चेहरा करीह और चीचक ज़दा नहीं है? ओह, तो तुम उससे मिल चुके हो? नाइमा ने सोफे के हाथों को मजबूती से पकड़ते हुए कहा। उसका चेहरा बिल्कुल जर्द हो चुका था। हाँ, मैं उससे मिल चुका हूँ नाइमा, और अब उसके बारे में तुमसे तफसीलात सुनना चाहता हूँ। वो कहाँ है ज़याद, कहाँ है? नाइमा पंसी पंसी आवाज़ में बोली। यहीं पुलवार के एक मकान पर, और वो तुमसे बहुत जल्द मिलेगा। क्या उसे हमारे पता मालूम है? मुमकिन है। तब फिर यहाँ से निकल चलो ज़याद, खुदा के लिए यहाँ से निकल चलो। उसका सामना तबाही लाएगा। नाइमा ने इल्तिजा की। उसके बारे में जाने बगैर नहीं, तुम्हें उसकी हकीकत बतानी होगी, मैंने मजबूत लहजे में कहा। उसके बाद कुछ बाकी नहीं रहेगा ज़याद, ज़िद मत करो। मैं उसके बारे में कुछ नहीं बता सकती। इससे कबल मैंने कभी ज़िद नहीं की थी नाइमा, लेकिन आज तुम्हें सब कुछ बताना होगा। मेरे और तुम्हारे ताल्लुकात का इन्हिसार इसी पर है। मैंने उसे सख्ती से कहा। कोई सूरत ऐसी नहीं है ज़याद कि तुम ये सब कुछ पूछने से बाज आ जाओ। अब नाइमा का रंग फिर बदलने लगा। हाँ, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। जो कुछ मैं कहूँगी उस पर यकीन करोगे? हाँ, मेरा ख्याल है तुम झूठ नहीं बोलती। शुक्रिया ज़याद, वो तलखी से मुस्कुराई। औरत तुम्हारी पूरी ज़िंदगी की राजदार होती है। वो लम्हा लम्हा तुम्हारे ऊपर एतबार करती है। तुम उस पर एक भी परछाई नहीं देख सकते। अगर मेरी ज़िंदगी का ये राज रहने देते तो क्या था? समझने की कोशिश करो नाइमा। शिराजी की पुरअसरार शख्सियत मेरे जहन में कांटे की तरह चुभ रही है। ये कांटे हमारे मुस्तकबिल में चुभ जाएंगे। मेरे जहन पर बार बार आ रहा है।
وہ ایک پراسرار شخصیت کا مالک ہے، بلکہ شاید جادوگر ہے۔ ہاں، وہ تصویروں کا جادوگر ہے۔ اس کے رنگ زندگی رکھتے ہیں۔ میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی، سوائے اس کے کہ جب اس نے اپنے برش سے میری پلکیں کھولیں تو مجھے اس کی کریہ شکل نظر آئی۔ میں اسے دیکھتی رہی، بار بار دیکھتی رہی۔ کوئی جذبہ نہیں تھا، کوئی احساس نہیں تھا میرے سینے میں۔ تب اس نے کہا، میں عورت ہوں، اور مجھے احساس ہوا کہ میں عورت ہوں۔ اس نے کہا، عورت کے سینے میں جذبات ہوتے ہیں۔ میں نے اپنے سینے میں جذبات محسوس کیے، اور جب اس نے کہا کہ وہ میرا مرد ہے تو میرے سینے میں کراہیت ابھری۔ نہیں، وہ میرا مرد نہیں، وہ بلویست ہے، وہ بد شکل ہے۔ میں اسے نہیں چاہ سکتی۔ چاہی تو وہ چیز جاتی ہے جو دل کو بھائے۔ اور میں نے کہا، وہ میرا مرد نہیں ہے۔ تب وہ ہنس پڑا۔ اس نے کہا، اس نے میرے دونوں پاؤں کاٹ دیے ہیں۔ میں دوسری تصویروں کی طرح فرار نہ ہو سکوں گی۔ میں دوسری تصویروں کی طرح اٹھ کر چل نہ سکوں گی اور نہ ہی فرار ہو سکوں گی۔ میں نے کہا، اس کے باوجود میں اسے قبول نہیں کروں گی۔ اور اسی کشمکش میں تم مل گئے، تم مجھے لے آئے، اور تم میرے مرد تھے۔ میں نے تمہیں قبول کر لیا، اور دیکھ لو میں تمہاری ہوں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ میں پاگلوں کی طرح اسے دیکھ رہا تھا، اور پھر مجھے غصہ آ گیا۔ بے وقوف بناتی ہو مجھے، گویا تم ایک تصویر ہو۔ ہاں، وہ صرف تصویر ہے میرے دوست، وہ میری تخلیق ہے۔ اور دروازے سے وہی بھرائی ہوئی آواز آئی جس نے کچھ دیر قبل میرے حواس خراب کر دیے تھے۔ میں نے پلٹ کر شیرازی کو دیکھا۔ وہ صرف تصویر ہے جو میں نے اپنے لیے بنائی تھی۔ میں مصور ہوں۔ قدرت نے مجھے تخلیق کیا، لیکن مجھے وہ شکل نہ دی جو انسانوں کو ایک دوسرے کے لیے قریب لاتی تھی۔ میری ماں نے مجھے جنم دے کر آنکھیں بند کر لی تاکہ منحوس شکل اسے نظر نہ آئے۔ میرے باپ نے مجھے ایک ملازمہ کے سپرد کر دیا، اور ملازمہ کبھی نگاہ بھر کر میری شکل نہ دیکھتی تھی۔ بچپن سے لے کر جوانی تک میرا کوئی دوست نہ بن سکا۔ لڑکیاں مجھے دیکھ کر میرا مذاق اڑاتی۔ تب میں نے جھنجھلا کر قدرت سے شکوہ کیا، لیکن قدرت خود مجھے تخلیق کر کے حیران تھی۔ میرے ذہن میں بغاوت ابھر آئی۔ میں نے رنگ و برش اپنا لیے۔ اب میں صرف خوبصورت تصویریں سے دل بہلاتا تھا، لیکن وہ خاموش تھیں، بولتے ہوئے خوف زدہ تھیں۔ قدرت کو مجھ پر رحم آ گیا، اور اس نے میرے برش میری رنگوں میں زندگی ڈال دی۔ تب میں نے ایک حسین تصویر تخلیق کی، اور جب اس نے آنکھیں کھولیں، جب اسے جذبات ملے تو وہ سہم گئی، اور پھر ایک رات وہ خاموشی سے فرار ہو گئی۔ میں رو پڑا، اور جھنجھلا کر میں نے دوسری تصویر بنا ڈالی، لیکن میری یہ تخلیق بھی مجھ سے پیار نہ کر سکی۔ اوہ، کیسا مظلوم انسان ہوں میں۔ میری دماغی کیفیت خراب ہوتی رہی۔ تب میں نے نائمہ تخلیق کی، لیکن وہ فرار نہیں ہو سکتی تھی۔ میں نے اس کے پاؤں کاٹ دیے تھے، لیکن دیکھ لو وہ بھی میری نہ ہو سکی، اور بالآخر میں انتقام پر آمادہ ہو گیا۔ میں نے ایک ایک کر کے اپنی تخلیقات تلاش کیں۔ انہیں کیا حق پہنچتا تھا کہ وہ دوسروں کو فیض بخشیں؟ میں نے انہیں تاریک کر دیا، میں نے انہیں فنا کر دیا۔ ان کے پرستاروں کے لیے میں نے خوفناک شکلیں تخلیق کیں۔ میں خوبصورت عورتیں بھی تخلیق کرتا ہوں، لیکن ان کے لیے کاشق جیسے مرد بھی میں نے تخلیق کیے جو انہیں ہر روز قتل کرتے ہیں۔ میری تخلیقات میں یہ آخری تصویر ہے۔ نوجوان، میں اس پر حق رکھتا ہوں۔ میں اس کی تلاش میں سرگرداں تھا۔ میں اسے بھی فنا کر دوں گا۔ کسے حق پہنچتا ہے کہ وہ میری کلوشوں سے فائدہ اٹھائے؟ شیرازی نے جیب سے ایک برش نکال لیا۔ میں نے نائمہ کی طرف دیکھا۔ وہ پتھر کی بت کی مانند ساکت تھی۔ خود میری ذہنی کیفیت عجیب تھی۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ شیرازی نائمہ کی طرف بڑھا، اور دوسرے لمحے اس نے نائمہ کے چہرے پر برش پھیر دیا۔ نائمہ کے جسم میں کوئی تحریک نہیں تھی۔ تب آپ یقین کریں یا نہ کریں، میں نے نائمہ کے چہرے کے نقوش مٹتے دیکھے۔ شیرازی خونی انداز میں اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو مٹا رہا تھا، اور چند ساعت کے بعد وہاں سیاہی کے علاوہ کچھ نہ رہ گیا۔ تب وہ میری طرف پلٹا۔ وہ میری تخلیق تھی، میں نے فنا کر دی۔ تمہیں کیا اعتراض ہے؟ اس نے شانے جھکائے اور خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ میرے پیروں کی جان نکل گئی تھی، اور میرے حواس بھی ساتھ چھوڑتے جا رہے تھے۔ میں نے شیرازی کو دروازے سے نکلتے بھی نہ دیکھا، اور اس کے بعد سے آج تک وہ مجھے نظر نہیں آیا۔
میں آج بھی تنہا ہوں، نائمہ کا وجود آج بھی مجھے یاد آتا ہے تو ذہن متضاد کیفیت کا شکار ہو جاتا ہے۔ کبھی تو دل ڈوبنے لگتا ہے اس کی محبت میں، کبھی احساس ہوتا ہے کہ میں نے ایک تصویر کے ساتھ زندگی کے 3 سال گزارے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے یہ؟ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ شکریہ۔